ایک مسلمان اس بات کو اچھی طرح سے جانتا ہے کہ اس کا ایمان اللہ رب العزت پر ہے، اس کے رسول پر ہے، اور ایمان کے جتنے تقاضے ہیں، جتنے حصے ہیں، جتنی قسمیں ہیں، ان تمام پر ایک مسلمان جب ایمان لاتا ہے تو کہیں جا کر کے وہ صحیح معنوں میں مسلمان کہلاتا ہے، اللہ اس کے رسول جن چیزوں کو، جن جگہوں کو، جن شخصیتوں کو محبوب و پسندیدہ سمجھیں، ہم بھی ان سے محبت رکھیں۔ انہی ایمان کے تقاضوں میں سے، محبت کے تقاضوں میں سے، رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم پر صحیح معنوں میں ایمان لانے سے متعلق ہمارے دین کا ایک اہم حصہ اہل بیت بھی ہے۔ اہل بیت کے فضائل اور حقوق جانیے شیخ نثار احمد مدنی کے ساتھ 12 نومبر سے ہر منگل رات 9 بجے صرف آئی پلس ٹی وی پر، بہتر زندگی کے لیے۔